अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। देखिए, आजकल के जो न्यू कपल हैं, जो मैरिड होती हैं, नए लड़का लड़की निकाह करते हैं, शादियां करते हैं, तो वो अपने शौहर का नाम लेकर बुलाती हैं। जबकि मेरा जिस टाइम शादी हुआ था अभी से 15 साल पहले, तो उस टाइम में मैं जब नाम ली थी तो मेरी माँ पापा आस पड़ोस के लोग सबने मना किया था कि अपने हस्बैंड का नाम नहीं लिया जाता है, निकाह टूट जाता है, और बहुत सारी ऐसी गलत अफवाहें जिन मुझे बताई थी, तो मैं भी डर गई थी और मैंने भी नाम लेना छोड़ दिया। लेकिन आज इस चीज की मुझे भी सही जानकारी नहीं थी, लेकिन इतना तो यकीन था कि लोग जो कह रहे हैं वो गलत है। लेकिन मुआशरे को देखकर मैंने भी इस चीज को छोड़ दिया और मैंने भी नाम लेना बंद कर दिया। लेकिन आज बहुत सारे कपल हैं जो एक दूसरे को नाम मोहब्बत में नाम लेकर ही, अब इसका मतलब ये नहीं है कि बेअदबी करते हैं, नाम लेकर अपने शौहर को बुलाती हैं। मेरी कुछ बहनें हैं जो बुलाती हैं, कुछ नहीं, बहुत आजकल तो चल ही रहा है, नाम लेकर अपने शौहर को बुलाया जाता है। लेकिन आज हम इस वीडियो में देखेंगे पाकिस्तान के मुफ्ती तारिक मसूद साहब इस बारे में क्या अपनी राय क्या बताते हैं और इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं। तो चलिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। वो मेरा एक बयान का एक शॉर्ट क्लिप बनाया है किसी चैनल ने और अपलोड किया है। उसमें ये कि क्या औरत शौहर का नाम ले सकती है कि नहीं ले सकती। ले सकती किसी ने मुझसे सवाल किया था कि क्या औरत अपने शौहर का नाम ले सकती है कि नहीं ले सकती, या मुन्ने के अब्बा ही कहेगी वो। तो उसका मैंने जवाब दिया था कि हमारे उर्फ में इसको बेअदबी समझा जाता है। तो जिसके उर्फ में बेअदबी समझा जाता हो वहाँ पर औरत को चाहिए कि अपने शौहर का नाम ना ले। अब चूंकि आजकल हर आदमी मुफ्ती बना हुआ है और मैंने जो इस पर इश्कालात थे ना उसका भी जवाब दिया था, तो लोगों ने नेगेटिव कमेंट्स, कुछ लोगों ने हदीसों के हवाले के सहाबिया तो अपने शौहर का नाम लेती थी, इस मुफ्ती को हदीस का भी नहीं पता, कुरान का भी नहीं पता, और इस मुफ्ती ने ऐसी बात की है कि कुरान और हदीस का तो कोई रेफरेंस दिया ही नहीं है। तो बहुत ज्यादा चूंकि नेगेटिव कमेंट्स है और बहुत ही बदतमीजों वाला, यानी इंसान जब बात करता है ना तो पता चल जाता है कि इसके आबा व अजदाद का ताल्लुक कहां से होगा, खानदान कैसा है, जो वर्डिंग इस्तेमाल करते हैं ना वो। तो बहुत ज्यादा नेगेटिव कमेंट्स हैं। इस मसले को मैं दोबारा बयान कर दूं। देखो, एक बात याद रखो, ये उसमें भी मैंने कही है क्लिप में, समझ में नहीं आई लोगों के, तो मैं जरा डिटेल में बताता हूं। लिबास का ताल्लुक उर्फ से होता है कि नहीं होता। कुछ चीजें ऐसी हैं जिनका ताल्लुक बराह रास्त कुरान और हदीस से नहीं है, बल्कि उनका ताल्लुक हमारे कल्चर से है। मिसाल के तौर पर, आपसे अगर कोई ये कहता है, किसी मुफ्ती से कोई आके पूछे कि क्या मैं कमीज उतार के नमाज पढ़ सकता हूं, तो मुफ्ती अगर अक्लमंद होगा वो कहेगा कि कमीज उतार कर नमाज ना पढ़ें, ये बेअदबी है। कहेगा कि नहीं कहेगा? बिल्कुल। अब आप कहें कि हदीस का हवाला, तो भाई हदीस का हवाला अगर देगा ना, हदीस इसके अपोजिट है। सही है, बुखारी की हदीस है, जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बगैर कमीज के नमाज पढ़ रहे थे। किसी ने पूछा इस तरह नमाज हो जाती है, आप क्यों पढ़ रहे हैं ऐसे? फरमाया मैं इसलिए ऐसे पढ़ रहा हूं ताकि तेरे जैसा अहमक मुझे देखकर सवाल करे कि ऐसा क्यों कर रहा हूं। सही है ना, तेरे जैसा अहमक मुझसे सवाल करे। फिर कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हमें 2 जोड़े मुयस्सर नहीं होते थे, तो इज़ार है तो कमीज नहीं, बसा औकात ऐसे ही पढ़ते थे। अब बुखारी की हदीस से तो पता चल रहा है कि कमीज उतार के नमाज पढ़ना क्या है। जाबिर बिन अब्दुल्लाह बाकायदा ये अमल करके दिखा रहे हैं कि, और ताकि जो एतराज करें उस पर हमाकत का भी फतवा लगा रहे हैं। अब आप ये हदीस का हवाला देके लोगों को कमीजें उतरवा दें, ये अक्लमंदी का काम होगा? बोलो ना भाई, ये पागल होने की अलामत होगी। ये इसकी अलामत है आपने बुखारी तोते की तरह रटी हुई है, आपके अंदर सेंस नहीं है, ना आपने फिक़ा पढ़ा ना उसूल फिक़ा पढ़ा जो कुरान और हदीस को समझने के लिए वज़ा किया गया है। भाई उस जमाने में जब चूंकि सहाबा को जोड़े मुयस्सर नहीं थे तो कमीज उतार के नमाज पढ़ना बेअदबी नहीं समझा जाता था, वो तो कल्चर का हिस्सा था। गरीब लोग थे। असहाबे सुफ़ा में हम देखते हैं कि हदीस में आता है कि एक दूसरे की तरह पुश्त करके बैठे हुए थे, क्योंकि लिबास सतर ढांपने के लिए इतना थोड़ा था कि वो एक दूसरे की तरफ रुख करके बैठना उनके लिए मुश्किल था, इतनी गुर्बत थी। आज कौन ऐसा गरीब होगा जो बेचारा कमीज ना पहन सके। और एक मुआशरे में
پورا پراپر ڈریس پہننا یہ ہمارے معاشرے کا کلچر بن چکا ہے, اس کو بے ادبی سمجھا جاتا ہے. کسی تقریب میں آپ بغیر قمیص کے نہیں جا سکتے, تو آپ اللہ کے سامنے بغیر قمیص کے کیسے کھڑے ہوگے بھائی؟ اگر صحابی بغیر قمیص کے نماز پڑھ رہے ہیں تو ایک بڑی اچھی تقریب میں بھی وہ بغیر کرتے کے چلے جاتے تھے. وہ صحیح بخاری کی حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی نے عرض کیا, یا رسول اللہ میرا اس خاتون سے نکاح کرا دیں. فرمایا مہر فرمایا یہ لنگوٹا جو میں نے باندھا ہوا ہے. پتا چلا اس نے لنگوٹا پہن کے نبی کی مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے, بخاری کی حدیث ہے, اور اسی حالت میں نبی نے آپ کا نکاح پڑھایا تو پتا چلا دولہا کا لباس کیا تھا؟ بولو بھائی, لنگوٹا. اب اگر کوئی مجھ سے پوچھے کہ مفتی صاحب کیا دولہا صرف لنگوٹا پہن کے شادی ہال میں جا سکتا ہے, تو میں کیا کہوں گا؟ جا سکتا ہے کیا؟ میں بولوں گا پاگل ہے, بے دینوں کا دینداروں کا مذاق اڑوائے گا. وہ جائز نہیں ہے اس کے لیے لنگوٹا پہن کے جانا, اس کے لیے پراپر ڈریس پہنے. آپ کہہ سکتے ہیں وہ صحابی تو غریب تھے. بھائی اگر کوئی بہت غریب بھی ہے تو بھی اس زمانے میں ہم اس کو لنگوٹا پہن کے شادی ہال میں جانے کی اجازت نہیں دیں گے, کیونکہ ہمارے عرف میں اس کا تصور نہیں ہے. نہیں آ رہی بات سمجھ میں؟ آ رہی ہے. طوطے کی طرح بخاری مسلم جاہل لوگوں نے رٹ لی ہے, اور علماء کوئی کسی عالم کو نہیں چھوڑا انہوں نے. ابھی میں ایک کلپ سن رہا تھا حضرت مولانا منظور مینگل صاحب کا, بڑا اچھا انہوں نے ایک مدلل بیان کیا. اس پہ لوگوں کے نیگیٹو کمنٹس, ہر آدمی کیا بنا ہوا ہے؟ جاہل ہوگا, مگر اعتراض ایسے کرتا ہے جیسے اس سے بڑا اس کائنات میں کوئی عالم پیدا ہوا ہی نہیں ہے. اب یہ سمجھو کہ جیسے لباس کا تعلق کس سے ہے؟ عرف سے. اس میں قرآن و حدیث کا حوالہ نہیں دیا جائے گا. قرآن و حدیث کی اگر بات ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ تر ازار پہنا کرتے تھے. ازار ایک چادر جو ہوتی تھی. آج کسی بھی محفل میں آپ ازار پہن کے نہیں جا سکتے, نماز بھی نہیں پڑھ سکتے, اس لیے کہ اس کو یوں سمجھا جائے گا کہ بھائی اللہ کے دربار میں جب حاضری دے رہے ہو تو پراپر ڈریس پہن کے, یہ نماز کا ادب ہے. جیسے آپ کسی رشتہ دار کی دعوت میں جاتے ہو تو پراپر ڈریس پہن کے جاتے ہو, چڈی بنیان میں نہیں پہنچتے. تو ہم کہیں گے اللہ کا بھی یہ حق ہے کہ اللہ کے سامنے جب حاضری دی جائے تو پراپر ڈریس میں ہو, کیونکہ اب ہمارے زمانے کا عرف یہ بن چکا ہے کہ قمیض بھی ہو ساتھ میں شلوار بھی ہو. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اب یہ عرف بن چکا ہے. اسی طرح یاد رکھو کہ عورت کا شوہر کا نام لینا صحابیہ سے ثابت ہے کہ اپنے شوہر کا نام لیا انہوں نے, لیکن بہت سارے ہمارے کلچرز میں, ہمارے جو بہت سارے علاقے ایسے ہیں, قومیں ایسی ہیں جن میں عورت کے لیے شوہر کا نام لینا بے ادبی سمجھا جاتا ہے. وہ اگر نام لیں گی تو یہ سمجھا جائے گا کہ یہ بے ادب ہے. اور ادب کا تعلق بھی کس سے ہوتا ہے؟ عرف سے. اگر یقین نہیں آتا تو آپ یہ دیکھو, ہم یہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. کیا کہتے ہیں؟ فرمایا. کسی صحابی نے فرمانے کا لفظ آپ کے لیے استعمال نہیں کیا. قالا کا لفظ, قالا کا معنی کہا. عربی میں فرمانا اور کہا یہ الگ الگ نہیں ہے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی نے کہا. لیکن ہمارے عرف میں یہ کہنا کہ نبی نے کہا, اس کو ادب کے خلاف سمجھا جاتا ہے. ہمارے عرف میں اگر کوئی کہتا ہے عبداللہ بن مسعود نے یوں کہا, عبداللہ بن عمر نے یوں کہا ہے بھائی, تو ہم کہتے ہیں بھائی حضرت لگاؤ. کہتے ہیں کہ نہیں کہتے؟ حضرت لگاؤ, اور بہتر ہے آخر میں رضی اللہ عنہ بھی لگاؤ. کوئی کہ بخاری سے دکھاؤ کہاں حضرت لگانا کہاں سے ثابت ہے؟ بھائی صحابہ کا ادب کرنا تو بخاری مسلم سے ثابت ہے. ادب کا اسٹائل کیا ہوگا یہ آپ کو آپ کا کلچر بتائے گا, یہ بخاری مسلم نہیں بتائے گی. ہر چیز میں بخاری مسلم کا مطالبہ کرنا جہالت ہے. تو یہ تو شریعت ہمیں بتائے گی کہ شوہر بیوی پر لازم ہے کہ وہ شوہر کا ادب کرے. ادب کا اسٹائل کیا ہوگا, طریقہ کیا ہوگا, یہ بخاری مسلم نہیں بتائے گی, یہ آپ کو آپ کا کلچر بتائے گا. ویڈیو آپ نے دیکھا مفتی طارق مسعود صاحب نے کس طرح سے یہ بتایا کہ نام لینا ادب کے خلاف ہے. لیکن دیکھیے میں اپنا بتا دوں, اور آپ ثنا خان کو پہچانتے ہوں گے, اور بڑے بڑے جو بھی مسلمان ہیں جو ابھی حال ہی فی الحال میں جو نیو جنریشن ہے میرج کرتی ہیں, ان کا تو دیکھیں نام لے کر ہی پکارتے ہیں. اور میں بھی گاؤں میں تھی تو لوگوں کے بے ادبی کی وجہ سے یا کسی کو تکلیف نہ ہو یا کوئی میرے بارے میں غلط الفاظ بیان کرے کہ شوہر کا نام لیتی ہے, اس لیے وہاں تو نہیں لیتی تھی. لیکن جب سے یہاں ممبئی میں آئی ہوں تو میں بھی نام لے کر ہی بلاتی ہوں.
تو یہ دیکھیے اس کا قرآن و حدیث سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، یہ بس ایک ادب اور بے ادبی کی بات ہے۔ تو اگر لے بھی رہے تو اس میں کوئی ناجائز حرام نہیں ہے، لے سکتے ہیں، اور نہ لے تو یہ بہتر ہے، کیونکہ اس میں صرف ادب اور بے ادبی کا ہی تعلق مفتی صاحب نے بتایا ہے۔ تو آئی ہوپ آپ لوگ کو ویڈیو سمجھ میں آ گیا ہوگا، ویڈیو اچھا لگا تو ایک لائک ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔